بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو قیامت کو جھٹلاتا ہے؟ یہ وہی ہے جو یتیم کو تھکے دے دیتا ہے اور کسی کو مسکین کے کھانے کے لیے تیار نہیں کرتا ہے. تو تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غافل رہتے ہیں, دکھانے کے لیے عمل کرتے ہیں اور معمولی ضرور بھی عاریت پر دینے سے انکار کرتے ہیں. صدق اللہ العلی